Sort ništa bez barik, barik malo vas vakti. ریلی ہم نے نکالی اور اسی وجہ سے نکالی یہ میسج دینے کے لیے کہ جرسدہ کے عوام بھی جس طرح سارے پاکستان کے مسلمانوں کی طرح کشمیر کے مسلمانوں کا ساتھ ہیں ان کی جدوجہد میں ہم سپورٹ کرتے ہیں اور اس ریلی کا مقصد ہی یہ تھا کہ ہم ایک پیغام دیں ساری دنیا کو کہ بھارت میں انڈیا نے جو مظالم کشمیر میں شروع کیے ہوئے ہیں اور اتنے دنوں سے وہاں پہ سخت نافذ ہے لوگوں کو تکلیف ہے کشمیری مسلمانوں کا حقوق کا استحصال کر رہے ہیں اس کے لیے آج ہم ملے تھینک یو سر